اللہ الرحمن الرحیم. ایک بڑا قافلہ اس وقت دھرنے کی طرف بڑھتا ہوا دیرکوٹ سے یہاں پر پہنچا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں خاصے لوگ اس دھرنے کا حصہ بنے ہوئے اور یہ ایک بڑا قافلہ جو ہے وہ اس وقت دھرنے کی طرف بڑھ رہا ہے. جی ہاں آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت یہ دیکھ سکتے ہیں دو حصوں میں تقسیم ہو چکا ہے یہ قافلہ جو ہے دیرکوٹ کا قافلہ یہاں پر پہنچا ہے. بڑی تعداد میں لوگ اس قافلے کا حصہ بنے ہیں اور آپ کو یہ دکھاتا چلوں کہ اگر خاصے لوگ یہاں اس قافلے کا حصہ بن چکے ہیں. آج ان لوگوں کی خوشی کا عالم یہ ہے کہ اس وقت بڑی تعداد میں لوگ یہاں پر آ رہے ہیں اور اس قافلے کا حصہ بن کے جا رہے ہیں. جس کو نئیم جے کے ڈی.